अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं समरी ऑफ पॉलिटिक्स और मैं हूं मोहम्मद इशफाक। नाज़रीन, इमरान खान ने आज खुलकर एक और पत्ता खेल दिया है। इमरान खान ने महर बुखारी को एक इंटरव्यू दिया और अपने इस इंटरव्यू में उन्होंने नए प्लान को तैयार किया है और कैसे बताया है कि हम इलेक्शन में कामयाब हो सकते हैं। एक तरफ MQM, BAP पार्टी, पीपल्स पार्टी एक होने जा रहे हैं, यानी कि एक ही टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे और एक ही निशान होगा, मुकाबला किया जाएगा इमरान खान साहब का, जो कहते थे कि इमरान खान के पास ये आखिरी पत्ता है, खेल गए, लेकिन इन खोतों को क्या पता कि वो भी सियासत का सुल्तान है। अब इमरान खान एक नया पत्ता खेल दिया है और चौधरी परवेज इलाही से बात कर रहे हैं कि हम एक हो जाएं और एक ही टिकट पर इलेक्शन लड़ते हैं। खान इस वक्त खतरों के खिलाड़ी बन चुके हैं। इमरान खान ने इंकशाफ कर दिया है, बड़ा राज भी खोल दिया है कि वो चौधरी परवेज इलाही को मना रहे हैं कि इकट्ठे हो जाएं, इन चोरों को नाक चने चबाएं। जरा वो क्लिप सुनवाते हैं जहां पर इमरान खान ने अपने अगले प्लान के बारे में बताया है। और मुझे ये बताइएगा कि अब तो आप लोग सीट एडजस्टमेंट की भी बात कर रहे हैं काफ लीग के साथ, सबसे पहले कि एक बार फिर इत्तेहादी हुकूमत बनाने जाएंगे? देखिए, हमारी जिस तरह हमारे साथ खड़े हुए हैं काफ लीग, चौधरी परवेज इलाही, तो ये तो बड़ा हमारी पार्टी में अप्रिशिएट हुआ है। देखें, उनको तो सब कुछ हारना था ना, चीफ मिनिस्टरशिप उनके पास थी, तो एक माइनॉरिटी यानी 10 मेंबर्स के साथ चीफ मिनिस्टर बनना और उनको कुर्बानी देनी, असल तो कुर्बानी उन्होंने दी है, तो वो हमारी पार्टी में बड़ा अप्रिशिएट हुआ और हम उनको सजेस्ट कर रहे हैं कि पार्टी जम करें, क्योंकि ये इत्तेहादी पॉलिटिक्स ये बड़ी एक इसमें बड़े प्रॉब्लम्स होते हैं। हमने देखा हमारी यानी मेरे लिए तो अजाब था ये जो मैंने 3.5 साल हुकूमत की है, अजाब था मेरे लिए ये जो हैंडल करना था सबको। वो डिमांड्स, बजट आया तो वो डिमांड्स और अलहदा पैसे, वो पैसे ज़्यादा मांगते, जी हमारे डेवलपमेंट फंड दो, उनको देते थे, हमारे लोग नाराज़ हो जाते थे। मेरा तो यानी मैं तो पागल हो गया था ये हैंडल करते हुए। तो मैं इमेजिन शहबाज शरीफ साहब डूइंग द सेम राइट नाउ। नहीं, शहबाज शरीफ के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी रिश्वत देते आए हैं। इन्होंने, इनकी तो पॉलिटिक्स ही रिश्वत की है, तो इन्होंने तो, इनकी अपना पैसा है ही नहीं। अब सोचें कि जिनीवा में इतने ज़्यादा लोग, यानी इनको शर्म नहीं आती कि आप पैसे मांगने जा रहे हैं, फ्लड्स के लिए पैसे, फ्लड विक्टिम्स के लिए पैसे मांगने जा रहे हैं, और सबसे महंगे होटलों के अंदर ये इतने लोग ठहरा के, यानी ये इजीली जूम के ऊपर हो सकता था। तो मेरा मतलब, इनको कोई फिक्र नहीं है कि पाकिस्तान का पैसा खर्च हो। मुझे फिक्र होती थी कि हम अपना पैसा डायरेक्ट करें, बजाय ये डेवलपमेंट फंड्स। ये जो डेवलपमेंट फंड्स का आइडिया, इसका बड़ा लिमिटेड फ़ायदा होता है, इसके अंदर पिलफरेज होती है। इसके अंदर होता क्या है, वो PWD उसके साथ मिलके तो वो शेयरिंग हो जाती है, यानी 15-20% लोगों की जेबों में चला जाता है। सिंध में तो खैर और ज़्यादा चला जाता है। तो मैं इसलिए, मुझे होता हमेशा था कि हमारा पैसा जाए, मसलन हेल्थ कार्ड पे जाए, लोगों की बेहतरी में, एहसास में, प्रोग्राम में जाए, पैसा उधर जाए। वो जो ये हलकों में ये जो है ना, ये इसका लिमिटेड फ़ायदा होता है, ज़्यादा इसमें फजूल खर्ची होती है। खान साहब, अगर वो मसला ये है कि अगर आप डायनामिक्स देखें तो वो अपनी 8-10 सीटों से ज़्यादा भारी रहते हैं, ज़्यादा लेवरेज रखते हैं हमेशा, कोई भी हुकूमत आए तो उनको इस बात पे कन्विंस करना कि आप इंतज़ाम हो जाएं, एक तो आइडेंटिटी भी लूज़ कर जाते हैं अपनी, दूसरा अपनी जो वेटेज है। इवन आपने देखा हमारे सेटअप्स में फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली ये 5 MQM हो, काफ लीग हो, ये अपना वज़न ही इसकी वजह से रखती हैं। हुकूमतों के ऊपर जो आपको कैप चाहिए होती है ना, वो आप लोगों को आके लगाती हैं। हाउ कॉन्फिडेंट आर यू कि आप कन्विंस कर लेंगे इन्हें कि हम निज़ाम हो जाएं या एक ही टिकट पे लड़ें? देखिए ना, लीवरेज तो तब है अगर आपके पास क्लियर मेजॉरिटी नहीं है। अगर क्लियर मेजॉरिटी आ जाए तो बिल्कुल ही लीवरेज ख़त्म हो जाती है। तो वो दोनों होता है ना, डबल एज सॉर्ड है। लेकिन मेरे ख्याल में कि इस बारी इंशाअल्लाह, और सारे ओपिनियन पोल्स ये साबित कर रहे हैं कि PTI का टिकट जीतेगा, और इनके भी लोगों की, इनके इंटरेस्ट में है कि PTI टिकट पे लड़े इलेक्शन, इनके भी इंटरेस्ट में है, काफ लीग के भी। लेकिन हम रिस्पेक्ट करते हैं उनको कि वो जो भी फैसला करेंगे वो बेहतर है। मेरा ये दूसरा भी पॉइंट ये है कि ये जो अब पाकिस्तान जिधर दलदल में, और मैंने वो फजल रहमान के मुंह से सुना है कि जी दलदल में हम फंसते जा रहे हैं, तो यानी ये साबित होता है कि ये इन्होंने कोई
ملک میں مہنگائی کم کرنے کے لیے بہتری کے لیے گورنمنٹ نہیں لی تھی، ان کو تو پیسے اپنی چوری بچانے کے لیے لی تھی۔ اب جدھر پاکستان پہنچ گیا، دیکھیں مہر اس وقت صرف اور صرف ایک اسٹرانگ گورنمنٹ کی ضرورت ہے، ایک مضبوط طاقتور گورنمنٹ کی ضرورت ہے جو مشکل فیصلے کر سکے۔ کلیئر مینڈیٹ۔ ہاں کلیئر، وہی نا، کلیئر مینڈیٹ کا مطلب یہ ہے مضبوط گورنمنٹ۔ مضبوط گورنمنٹ جو کہ وہ فیصلے کر سکے جو آج تک کوئی کسی نے پاکستان میں نہیں کیا۔ جب تک ہم پاکستان میں وہ فیصلے نہیں اب کریں گے، یعنی ہم پاکستان کو وہ گورن کریں گے جو آج تک نہیں ہوا، کیونکہ آج تک پہلے تو کسی کی ول نہیں تھی، یعنی یہ جو دو مین پارٹیز ہیں ان کا تو ایشو ہی نہیں تھا نا گورننس، یہ تو آتے تھے اپنے پیسے بنانے کے لیے۔ لیکن جو بدقسمتی ہے، جو مارشل لاء بھی لگا، مارشل لاء گورنمنٹس وہ کر سکتی تھی، یعنی ملک کو تو ٹھیک کر سکتی تھی نا، اکاؤنٹیبلٹی، اداروں کو سٹرونگ کر سکتی تھی، جسٹس سسٹم ٹھیک کر سکتی تھی، مافیاز کو کنٹرول کر سکتی تھی۔ اب جو کوئٹہ بارڈر سے سمگلنگ ہوتی ہے، آپ یقین کریں کہ جو کوئٹہ، مجھے خود ہی کسٹم والے بتا رہے تھے کہ کمزور سے کمزور بھی کوئٹہ کا کلیکٹر ہے وہ 1 ارب روپیہ مہینہ بناتا ہے۔ اب جسٹ اور سوچ لیں کہ وہاں کتنا اور پیسہ لوگوں کی جیبوں میں جا رہا ہے۔ تو یہ جو اس طرح کی ملک میں لوٹ مار ہو رہی ہے، حکومت کمزور ہے، لوگ امیر ترین ہے اس ملک کے، ساری رولنگ ایلیٹ کے بڑے بڑے محلات ہیں، بینک بیلنس ملک سے باہر ہیں۔ لنڈن آپ گرمیوں میں جائیں تو ہر دوسرا دن پاکستانی ایسے رہ رہے ہیں جیسے کہ لنڈن ان کا سیکنڈ ہوم ہے، سب سے مہنگا شہر ہے یورپ کا۔ تو چوری جس لیول کی پاکستان میں ہو رہی ہے وہ ختم ہو ہی نہیں سکتی جب تک ایک تکڑی گورنمنٹ فیصلے کرے۔ اور یہ جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، جو مافیاز ہیں، جب تک آپ ان کو ٹیک آن نہیں کریں گے، اور رول آف لا سب سے بڑی چیز، قانون نہیں اسٹیبلش کریں گے، یہ ملک اب اس دلدل سے نکل ہی نہیں سکتا۔ اس مضبوط حکومت کا خاکہ آپ ابھی بلڈ کر رہے ہیں، اگر وہ آپ کو نہ ملی ہائپوتھیٹکلی، کیونکہ پچھلی دفعہ نہیں ملی تھی، میں کلیئرلی ریممبر آپ کی ایک ریگریٹس میں سے یہ تھا کہ مجھے آتی اسمبلی تحلیل کر کے پھر چلے جانا چاہیے تھا الیکشنز میں۔ تو اگر یہ پھر نہ ملی اور آپ نے نئی تحلیل کی، چلانے کی کوشش کی، اینڈ اف یو اگین ڈونٹ گیٹ اے کلیئر مینڈیٹ اور سمپل میجورٹی ایون، آپ چلانے کی کوشش کریں گے یا یو ول گو اگین فار الیکشنز؟ بالکل نہیں۔ اگر اس باری، اور مجھے خوف ہی آ رہا ہے کہ میں یہ پولیٹیکل انجینئرنگ دیکھ رہا ہوں اب، یعنی وہ کہتے ہیں نا دوز ہو ڈونٹ لرن فرام ہسٹری آر کنڈیمڈ ٹو ریپیٹ اٹ۔ یہ لوگ جو اس وقت یہ انجینئرنگ کر رہے ہیں، ایم کیو ایم کو اکٹھا کر رہے ہیں، وہ بیپ کو پیپلز پارٹی میں بھیج رہے ہیں، ساؤتھ کے اندر پنجاب میں پیپلز پارٹی کو سیٹیں، اور پھر جے یو آئی کو پختونخوا میں، اور یہاں پھر ساروں کو کہہ رہے ہیں جی مسلم لیگ میں چلے جاؤ کیونکہ عمران خان کے اوپر کراس ڈال دی ہے۔ انہوں نے کوئی نئی تاریخ سے کوئی سبق نہیں سیکھا، کوئی سبق نہیں سیکھا۔ یہ ساری وقت جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، اس نے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ ان کے اگر اس وقت کسی میں بھی کوئی سمجھ ہو، اور تاریخ کی سمجھ اور ان کی پاور اور انالیسز اور ملک کا سوچے، یہ اپنے چھوٹے چھوٹے مفاد نہ سوچے، اس کو صرف اور صرف فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے چاہیے۔ اور اس الیکشن کمیشن جس کو یہ، یعنی ایسی میں نے کبھی الیکشن کمیشن نہیں دیکھی، کسی کو اس کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے۔ ہمارے اگینسٹ جو یہ فیصلہ کرتے ہیں، ہم عدالت میں جاتے ہیں، وہ اس کو اوور ٹرن کر دیتے ہیں کیونکہ غلط فیصلے کرتے ہیں۔ سارا ایجنڈا پہ کام کر رہی ہے الیکشن کمیشن۔ جب تک پاکستان کے اندر ایک فری اینڈ فیئر الیکشن، ایک طاقتور حکومت، مضبوط ادارے، رول آف لا، یہ شروعات ہوگی، یہ جو فائٹ بیک اب ہم نے کرنی ہے نا، ہمارا ملک جو اب گرتا جا رہا ہے، یعنی ہندوستان کے ٹی وی کے اوپر آپ دیکھیں، یعنی جس طرح کا وہ پاکستان کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور جو ہمارے ملک کو جس طرح پورٹرے کر رہے ہیں، جو دنیا میں پاکستان کی اب اس وقت امیج آ گیا ہے، جو یہ ابھی انہوں نے جو جنیوا میں اپنا مذاق اڑایا ہے، میں ویسٹرن مائنڈ کو سمجھتا ہوں، مغربی ذہن جب وہ ان کے پرائم منسٹرز جا کے سادگی میں رہتے ہیں، ان کے ملکوں کا جی ڈی پی ایک برطانیہ کا، سارے مسلمان دنیا کا جی ڈی پی ایک برطانیہ کا ہے، اس کا ذرا وزیر اعظم دیکھیں کیسے، ان کے وزیر دیکھیں کیسے ٹریول کرتے ہیں، 5 گھنٹے کی کم جرنی کے اندر سارے اکانومی میں ٹریول کرتے ہیں، برطانیہ کے وزیر۔
یہاں انہوں نے جو رہن سہن ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ مغرب کیسے ان کا مذاق اڑاتے ہیں، یعنی ان کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں. وہ اینجلا جولی نے جب وہ آئی اور یوسف رضا گیلانی نے جب فیس دی اور وہ آئی سیلاب متاثرین کے لیے، اس کے کامنٹس دیکھیں اس نے کیا ان کے اوپر کیا. تو مجھے صرف افسوس اس وقت یہ ہے کہ اگر اس وقت ہم نے اس ملک میں غلط فیصلے کیے گئے، پھر سے یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے کمزور حکومت لا کے، میں کبھی کمزور حکومت پہ نہیں بیٹھوں گا، کیونکہ ہم کر ہی کچھ نہیں سکیں گے.